بسم اللہ الرحمن الرحیم. جن ناظرین اس وقت رلسا شادی حال میں ہم موجود ہیں اور اسلامی تحریک کے سربراہ قائد ملت جعفریہ پاکستان علامہ سید ساجد علی نقوی کے حکم پر یہاں افطار پارٹی دی گئی ہے, اور ہمارے ساتھ اسلامی تحریک کے بلتستان ریجن کے سربراہ علامہ شیخ احمد ترابی صاحب موجود ہیں. ان سے پوچھتے ہیں, جی بتائیں کہ اس افطاری پارٹی کا مین مقصد کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں تمام مہمانوں گرامی کا شکریہ ادا کرتا ہوں, خصوصاً گلگت بلتستان کے گورنر سید مانی شاہ صاحب تشریف فرمائے, اور صوبائی اسمبلی کے تمام وزراء بلتستان کے یہاں تشریف فرما ہیں, علماء کرام کی کثیر تعداد تشریف فرما ہیں, عمائدین ہیں, جوانان ہیں, مختلف تنظیموں کے افراد یہاں پہ تشریف ہیں, اور مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں. تو اس کا مین مقصد یہ ہے, کیونکہ قائد ملت جعفریہ پاکستان اتحاد بین المسلمین کا بانی ہے, اتحاد کا بانیوں میں سے بانی ہے قائد ملت جعفریہ پاکستان. اس لحاظ سے ہم اتحاد کے طور پر تمام مسالک کے لوگوں کو, تمام پارٹی کے لوگوں کو یہاں پہ جمع کیا ہے. تو انشاءاللہ یہ گلگت بلتستان انشاءاللہ یکجا رہیں گے, اتحاد میں رہیں گے, دوسروں کے جو دشمنوں کی نظروں جو بد نظر ہیں, انشاءاللہ ہمارے اس اتحاد کی وجہ سے انشاءاللہ مضبوط سے مضبوط, مستحکم سے مستحکم ہوتا جائے گا انشاءاللہ. مین مقصد اتحاد ہے.